بابا ما چوائے تو کون کرائی دو مایا پریشن چڑ مار انگوٹھے تے چنڈی اولاد ایک تے پیو جو چے نہ وردا ان ٹائم چندو ما نشہ گھٹ کر نشے کے بھی ٹھیکے رکھی ہن گدے وتا اپنی اپریشن کو تا کچھ نہ تھیندو نہ کرائی دو ما اپریشن بھلے مری ہو نا اپریشن نہ کرائی دو اڈے تو کیا خبر ہی نہ پوندی او نشو دیندان تو یہ کتے انگے بے ہوش تھی وندے جدے ہوش ہندو ہی نہ اوکے ہوندے ارے ابا پہلے نہ پوائے پر اپریشن نہ کرائی دو ما یہ علاج کرائی ڪهڙي به ڊاڪٽر جي وٺي هل مون کي هل بلا هڪڙو آهي سجاد مڪري ڊاڪٽر مشهور آهي اونڊي هل ان کي ڏيکايون مان کو وہ ئي علاج ڪري پر پر الالا خير ڪندو ٿو وي ڊاڪٽر بابا يو چور ختم ٿيندو آپريشن ٿي آهي نا بابا آپريشن ڪرائي ٿو بابا تو کي نه جي هنه ٻي جي آپريشن ڪئي ٿا تون سان ڳالهائي ٿو دليل ڪيو ٿي ڀيڻا برٽ برٽ کارايو سي فٽ سڪي ويندا سي بھلی مانگوا جی بیا فروٹ تاں کے کھرائنو ان کے بابو تے تو پریشن نہ کرائی دو بابا چپت کرے ونا چیک تے کرن دے نا ڈاکٹر کے متھو کھائے تو جی ادا سائیں اے چوکرو اے بٹ ڈاکٹر کے دکھائے وا ہاں ان الٹرا ساؤنڈ میں چوا چوکرے کے پتھری اپریشن تھیندو پر چھورو اپریشن نہ تو کرائے تے ڈجے تو تے مری اپریشن کو ڈجے تو تے تو مری مری تو ما چوتو تے کوئی علاج تھیندو تے کیو تھورے جو بس اپا دان جو مچو دان تھا چپ کرے وے ہاں تھا اے ڈاکٹر کو پتا ہے کیا تھو تھا بابا جے کے مریض کے مر جا نا ہاں اے جے کے ٹیسٹو کھنی آیو ہاں الٹرا ساؤنڈ کھنی آیو ہاں ان تے ڈاکٹر سجاد مکھڑی یقین نہ کجو ہاں ان جو ٹیسٹو الٹرا ساؤنڈ ما پان کند کو علاج جو تجھے پٹ جو ہاں پانجو من الٹرا ساؤنڈ تھی پانجو موجو تھی دو بارو کیو ہاں الٹرا ساؤنڈ الٹرا ساؤنڈ کیو تھا بابا ہلو جی ہلو سجو جی بھرا تو فون میں لگو پیو اے دے ان الٹرا ساؤنڈ کر مان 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 جو دے پٹ جی ہاں نہیں پٹرا کا من اپریشن کو ڈرجے تو اپریشن کو ڈرجے تو سائیں صفا ائی توندا مری ہے تو ما بن تین ڈاکٹر کے دکھایا اوے توندا چھورے دے اندر میں پتھری ہے بدھوئی نا اے صفا ڈرجے تو جو تو اپریشن کرائیں دوں مری ہے تم فلاں دے پٹ مریو ٹیڑے جو مریو من اپریشن کو ڈرجے تو صبر کر الٹرا ساؤنڈ سے ما علاج کیا تو ہن گھبرا اے جمع ہاں ابا بھلی ڈاکٹر نے 10 آپریشن کرے ہڈو بھی کٹے ہڈو بھی کٹے ہاں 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 سون پیو نہ پیٹ میں تدی کرے پچھے تو نا وانے الاؤز نہ ہانے کرے مجھے اپریشن ڈاکٹر نہ کرے ڈاکٹر چے پے صبح کرائے سے صبح چا دے لائے متا سون ودے چریا واہ یا با واہ واہ جی گال کی دی جائی متا کلو ما تو تو یو تے جمال اپریشن تھے نا یو سون ملدو نا بنگلا گاڑیوں زمینا وردا تے چریا پہلو تا ما 2 ایکڑ زمین وٹنم جے میں بھنگ بچاری پوکی اے بھنگ بچاری پوکی تے سون ملدو پن جیداد وردا تے بھلی اچھا ہاں ہاں تھئی ابو ماکے باتھ روم اچے تو ماں ٹورو کرے بیٹا بیٹا کڈے اے باتھ روم کرے تا ایے باتھ روم کندے چا ایے نا سون ہٹ کری پے کو ذرا برو نکری ونجے اے کلی تھی انی کلی میں باتھ روم کر بھئی چیک کر جائے تو متا کو دوست جو ذرا برو نکری پے واہ یا بابا واہ سلام خیال تا خیال تا
الله کرے خیر تھا چھوڑے دی اپریشن تھی ونے چھوڑو سائیں آئے بھاگے لو 2 کلو سون تس پیٹ میں سائیں واہ واہ سیاں چوندن بھاگ دے بیڑو تے دھال میں سیرو آئے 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 مبارک ہاں خیر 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 مبارک خیر تھا اپریشن تھی وے ڈاکٹر صاحب تھی وے تھی وے ہاں ڈاکٹر نشے میں آجا نشو ضرور اثر اٹھو ہاں ماشاءاللہ خیر نہ تھی وتی 2 کلو سون رکھ کے سائیں سون ہاں بابا تجھے چھوکری کے پیٹ میں ہوئی بھی پتھری تماں چھو 2 کلو سون تجھے پٹ اپریشن کو ڈجے پیو نا ہاں ڈاکٹر سجاد مکھڑی ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہاں پاجے دماغ سا ٹرک کئی ہاں بابا انے جو بھاو بڑھانے لائے ہاں 2 کلو سون ماں ہر پر توجی ہے راضی تھے اپریشن دے لائے من ہوئی تے پتھری من اپریشن نہ کرائے پتا کوڑ ہاں بھلی گال کئی وے بس وٹھی ونجو تے گھر وٹھی جے کرے تے راز ٹریٹمنٹ ہلن دس تے چا گیا خرچوا جان خرچو 10000 اٹھو پر کرے سی اگے کرزو اڑے کھنی آیو فروٹ بروٹ کرایو میں سون نکردو وکنی کرزو لیندا تے وری کر 10000 من پر تھیو دا پر تھیو وائیں تے وٹھ کیڑو بھاگے دا سون نہ نہ پتھری نکیا پتھری پتھری اے چائی وری موت مر کینو ہلے دے آنے پتری نکیا مائی چواں بھاگ کڈو آیو چنٹرے جی ماں جی نے جو کو اپریشن کرائی تو سجاد مکھڑی ایم بی بی ایس ڈاکٹر نے نچو اما جے کرے پیشنٹ جو علاج میڈیسن دا نہ ہے نا سجاد مکھڑی ایم بی بی ایس ڈاکٹر پانے دماغ ہے دک سا علاج کڈوا یہ جو اپریشن دے لائے راج